بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کے پی کے بائی اینڈ سیل میں آپ سب دوستوں اور بھائیوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے چینل سبسکرائب کرنے کی التجا اور گزارش بھی کرتے ہیں۔ ٹویوٹا کرولا الٹس 2008 ماڈل ہے جو بہترین اور مناسب ترین قیمت میں آپ دوستوں کو ملنے والی ہے۔ الائے رم موجود ہے، ٹائر کی کنڈیشن بہترین ہے، اندر سے گاڑی مکمل اوریجنل سیل بائی سیل ہے، کوئی سیل اس گاڑی کا ایکسیڈنٹ کی وجہ سے ڈیمیج نہیں ہوا۔ اونر کے مطابق فیصل آباد رجسٹر ہے، فیصل آباد ہی اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن بھی ہے۔ اونر کے مطابق اندر سے گاڑی مکمل اوریجنل ہے، آپ کو کنڈیشن بھی دکھا دیتے ہیں۔ مینول گیئر ٹرانسمیشن کے علاوہ گاڑی مکمل پاور ہے، جیسے پاور ونڈو، پاور سٹیرنگ اور پاور مرر۔ صاف ستھرے سیٹ اس گاڑی کے اندر موجود ہے۔ مینول گیئر ٹرانسمیشن کے ساتھ ساتھ ایئر کنڈیشن ہیٹر بھی اس گاڑی کے اندر موجود اور ورکنگ کنڈیشن میں ہے۔ ایل سی ڈی بھی موجود ہے جس سے آپ لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ اونر کے مطابق اس گاڑی کے مکمل اوریجنل کاغذات موجود ہے، کاغذات کے اندر کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے، تو مطلب اس متعلق آپ کو بے فکر ہو جانا چاہیے۔ ڈیمانڈ جو اونر نے مجھے بتائی ہے وہ آپ کو اسکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، جو بالکل بھی فائنل نہیں ہے۔ انشاءاللہ ڈیمانڈ میں مزید کمی پیشی ممکن ہے۔ یہ گاڑی اندر سے تو مکمل اوریجنل ہے، البتہ باہر سے اس گاڑی کو مکمل شاور کیا گیا ہے فور فریش لک۔ آپ کو پتہ ہے 2008 ماڈل ہے، تو کچھ گاڑیاں ایسی ہوتی ہے جس کا رنگ خراب ہو جاتا ہے، تو صرف اس کو مطلب فریش لک دینے کے لیے شاور کیا گیا ہے۔ اس کی ڈنٹ کی وجہ سے کوئی جگہ بھی شاور نہیں ہے۔ تو آپ دوستوں سے ہم گزارش یہی کرتے ہیں کہ مکمل تسلی کرنے کے بعد یہ گاڑی اونر سے خرید لیجئے۔ رابطہ نمبر اونر کا ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔